अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं नौशीन खुरम CPDIP स्टॉक के साथ एक मरतबा फिर आपसे मुखातिब हूँ। ये वो फोरम है जहाँ हम बात करते हैं इस खित्ते में अमन अमान की सूरत हाल, सफारती ताल्लुकात और स्ट्रेटेजिक सोच के नए पहलुओं के ऊपर। हमारा आज का मौजू है पाक भारत ताल्लुकात। हालिया होने वाली पाकिस्तान भारत कशीदगी ने जहाँ बहुत सारे सवालात को जन्म दिया, वहाँ चंद एक सवाल ये भी थे कि क्या भारत सफारती सतह पर तन्हाई का शिकार है? क्या खित्ते में मौजूद ताकतें अमन की राह पर गामजन होने के लिए अपने पास कोई ऑप्शन सेव रखती हैं, या क्या इस खित्ते में अमन की एक उम्मीद बाकी है? और इस मौजू पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है मुख्तार अहमद अली साहब। हम अपनी गुफ्तगू का बाकायदा आगाज करते हैं इस सवाल के साथ कि हालिया पाक भारत जंग और भारत के हमसाया ममालिक और दीगर ममालिक से सफारती ताल्लुकात को देखते हुए क्या आपको लगता है कि इंडिया सफारती सतह पर तन्हाई का शिकार है और इसकी क्या बुनियादी वजूहात हैं? मुख्तार साहब प्लीज। देखिए, इंडिया एक बड़ा मुल्क है। आज़ादी के फौरन बाद से इंडिया एक तो नॉन अलाइंड मूवमेंट का हिस्सा बना, बल्कि उसके फाउंडर्स में से था, और इंडिया ने एक बड़ी सक्सेसफुल डिप्लोमेसी की। वो नॉन अलाइंड मूवमेंट का भी एक तरह से लीडर था या फाउंडर था, या उसमें बहुत मुतहर्रिक उसका किरदार था। 71 में तो उसने एक पीस एंड फ्रेंडशिप एग्रीमेंट भी किया विद सोवियत यूनियन, और सोवियत यूनियन से उसने बहुत फायदे भी उठाए। टेक्नोलॉजी, वेपन्स, ये ज़्यादातर उनको उधर से मिले। बहुत सारे जायंट जो है प्रोग्राम्स ऐसे इम्प्लीमेंट किए गए कि मुल्क के अंदर जो है वो जायंट प्रोडक्शन हो। लेकिन साथ ही साथ में इंडिया जो है वो वेस्ट के भी करीब रहा, उनसे बहुत दूर नहीं गया। हम कल्चरली वैसे भी करीब थे, चूंकि अंग्रेजी बोली जाती थी और एक तारीखी ताल्लुक था। इंग्लैंड के बहुत सारे लोग, इंडिया के बहुत सारे लोग यूके जाते थे, अमेरिका जाते थे पढ़ने के लिए, तो कारोबारी ताल्लुक उधर भी था। तो इंडिया ने एक बड़ी सक्सेसफुल डिप्लोमेसी की। अच्छा, पाकिस्तान के अमेरिका से अच्छे ताल्लुकात थे, लेकिन फिर भी जब हमें वेपन्स वगैरह मिलते थे तो उस पर बात ये शर्त लगाई जाती थी कि इंडिया के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होंगे, क्योंकि वो जी हम तो सीटो सेंटो के हिस्सा हैं, तो ये असल में तो सोवियत यूनियन के खिलाफ है। तो इंडिया की इस हद तक एक कामयाब डिप्लोमेसी थी। पाकिस्तान की भी अच्छी डिप्लोमेसी थी। मतलब हम छोटा मुल्क होने की हैसियत से हमारी जो जरूरियात थी उसके हवाले से शायद मुनासिब था कि उस वक्त हम सीटो सेंटो अलायंसेस का हिस्सा बने, और हमारी जो जियोग्राफिकल लोकेशन भी ऐसी थी। लेकिन इंडिया तमाम ब्लॉक्स में, वो मगरब से जब बात होती थी तो वो कहते थे हम तो दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत हैं, और तो उस हवाले से वो एक अपना उनसे ताल्लुक बनाते थे। सोवियत यूनियन के साथ उन्होंने एक डिफेंस कोऑपरेशन अच्छा बना लिया। नॉन अलाइंड मूवमेंट के लीडर थे, और नॉन अलाइंड की मूवमेंट के मेंबर होते हुए उन्होंने जो बहुत सारी सही काजेज थी उन पर बड़ा असूली मौक़िफ़ अख्तियार किया। फ़लस्तीन का मसला हो, साउथ अफ्रीका में अपार्थीड का मसला हो, इसी तरह से और जगहों पे पाकिस्तान के साथ अगरचे उनका मसला रहा, और वो कश्मीर पे उन्होंने एक जो उसका मुनसिफाना हल होता है उसके हवाले से एक संजीदगी नहीं दिखाई। ये कम से कम पाकिस्तान का मौक़िफ़ ये है। अच्छा, लेकिन कुछ अरसे से पिछले 20-25 सालों में हुआ ये है कि नॉन अलाइंड मूवमेंट तो वैसे कमजोर पड़ गई थी 70 की दहाई में ही, बल्कि तकरीबन खत्म ही हो गई। लेकिन जब डिसॉल्व हुआ तो उसके बाद इंडिया आहिस्ता आहिस्ता वो मगरब के करीब हुआ है और रशियन फेडरेशन से दूर हुआ है। अगरचे वेपन से वहां से खरीदते रहे, लेकिन पिछले 20-25 साल में ये अमेरिका के काफी करीब चले गए। वेपन सिस्टम्स भी इन्होंने काफी वेस्टर्न ब्लॉक से खरीदना शुरू कर दिए। ट्रेड वगैरह, टेक्नोलॉजी एग्रीमेंट्स हो गए, और लग ही रहा था कि इंडिया अब वेस्ट के करीब आना चाह रहा है। और उसमें वो देख ही रहे थे कि चाइना और वेस्ट की बनती नहीं है। इंडिया का अपना डिस्प्यूट है चाइना के साथ, चाइना की पाकिस्तान के साथ एक बहुत कुर्बत है। तो शायद इंडिया का स्ट्रेटेजिक इकोनॉमिक इंटरेस्ट या टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के हवाले से वो वेस्ट के साथ है। तो बतदरीज उस तरफ जा रहे थे। अगरचे वो उस तरफ जा रहे थे और उससे फायदे भी उठा रहे थे, लेकिन साथ ही में इंडिया अपने ऑप्शंस बंद नहीं करना चाह रहा था। वो चाइना के साथ भी एक अच्छे डिप्लोमेटिक रिलेशन जैसे वो रख रहे थे, और जैसे जब शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन बनी तो उसके भी वो मेंबर बने। इसी तरह से वो जो है ब्रिक्स के भी मेंबर बने।
تو وہ جس کو وہ کہہ رہے تھے کہ ملٹی الائنمنٹ پالیسی، کہ پہلے نان الائن تھا تو اب ہم اس وقت بھی جب نان الائن کہہ رہے تھے تب بھی وہ تقریباً ہر طرف انہوں نے اچھے تعلقات رکھے ہوئے تھے، ایک بڑی اسکلفل انہوں نے ڈپلومیسی کی تھی اور اس سے انہوں نے فائدے اٹھائے. ہر ملک کرتا ہے اپنے مفاد کو سامنے رکھتے ہوئے، انڈیا بھی کر رہا تھا. ابھی ان کو یہ لگا کہ وہ کلیم یہی کر رہے تھے کہ ہم ملٹی الائنمنٹ پالیسی ہے، لیکن ویسٹ کے کافی قریب جا چکے تھے. آپ کو پتہ ہے وہ سول نیوکلیئر ٹیکنالوجی کے حوالے سے بھی ایک ایگریمنٹ امریکہ کے ساتھ ہو گیا، اور ایک طرح سے تقریباً فارملی انہوں نے نیوکلیئر پاور تسلیم بھی کر لیا. اور ویسٹ یہ چاہ رہا تھا، خاص طور پہ امریکہ، کہ انڈیا کو ایک ریجنل ہیجیمون کے طور پہ بلڈ کیا جائے جو چائنا کو بیلنس کرے اور اس خطے میں سیکیورٹی کی ذمہ داری پرفارم کرے. لیکن لگتا یہ ہے کہ گلوان کے بعد جو واقعات ہوئے ہیں اس میں یہ سارا کچھ انریول ہو گیا ہے. اس میں ایک لگتا ہے کہ بڑی تبدیلی آئی، اور صرف گلوان کی وجہ سے نہیں، کچھ عرصہ پہلے سے بھی کچھ چیزیں ہو رہی تھیں، جیسے ٹرمپ کا آنا امریکہ میں. اور ٹرمپ جو ہے وہ بہت ٹرانزیکشنل ہے، وہ اپنے پچھلے الائنسز کو کوئی بہت ویلیو نہیں دیتا. تو نیٹو کے جو الائز ہیں وہ بھی اپنی جگہ پہ مطمئن نہیں ہے، تو انڈیا کیسے ہوتا؟ انڈیا تو ابھی اپنے آپشن کھلے رکھے ہوئے تھا، اگرچہ وہ قریب گیا تھا. کوڈ کا بھی حصہ تھا کہ جس میں ایشیا پیسفک میں ایک طرح سے سیکیورٹی کی ایک ذمہ داری یا ایک کنٹینمنٹ آف چائنا جو ہے اس میں ایک اپنا رول پلے کرنا تھا انڈیا نے. لیکن ٹرمپ کی پالیسی کی وجہ سے ویسے ہی سارے الائز وہ ہو گئے انسیکیور، جس میں ساؤتھ کوریا بھی اس نے کام ٹیرف لگا دیں گے. ٹرمپ نے جو ہے وہ انڈیا کی بات کی کہ جناب انڈیا بھی ہائیلی پروٹیکٹڈ اکانومی ہے تو ہم اس پہ بھی ٹیرفس لگائیں گے. تو ایک تو وہاں سے ایک ان ایز شروع ہوئی. لیکن پہلگام کے واقعے کے بعد جب انڈیا نے اپنا یہ آپریشن سندور کیا اور اس میں وہ کوئی بہت ایک کلیئر وکٹر کے طور پہ سامنے نہیں آیا. کلیئر وکٹر کیا، بلکہ دنیا ساری میں تقریباً یہ تسلیم کیا جا رہا ہے کہ وہ ایک طرح سے لوزر ہے اس میں. اب دیکھیں پاکستان میں فتح کے شادیانے بجائے گئے، انڈیا میں ایک بڑی ڈیبیٹ چل رہی ہے ہم نے کیا حاصل کیا، اس کے مطلوبہ نتائج ملے نہیں ملے، ڈیٹرنس کیمپ ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے، ہمارے کتنے جہاز گرے ہیں. مطلب اس پہ وہاں پہ ایک انڈیا میں پاکستان کلیئرٹی نہیں. پاکستان میں ہر کوئی کہتا ہے کہ ہم تو جیت گئے، اور انٹرنیشنل میڈیا بھی وہ بھی یہی کہہ رہا ہے. انڈیا کے بھی کچھ جو سیریس تھنکرز ہیں وہ یہی کہہ رہے ہیں. مثال کے طور پہ وہ پروین ثانی ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس واقعے کے بعد پاکستان ایک پیئر کمپیٹیٹر کے طور پہ دنیا میں ایکنالج کیا جا رہا ہے. اچھا، اس سے پہلے دنیا میں بھی یہی تھا، ہماری اپنی پرسیپشن بھی یہی تھی پاکستان میں بھی بہت سارے لوگوں کی، کہ انڈیا تو اکانومی وائز بہت آگے نکل گیا ہے، امریکہ کے بہت قریب ہے، بڑے اس نے جہاز بھی لے لیے ہیں، رافیل لے لیے ہیں، رشیا سے بھی اس نے وہ جو اینٹی ایئر کرافٹ سسٹم ہے وہ لے لیا ہے، اینٹی بیلسٹک میزائل اور وہ سب. اچھا، تو وہ ایک تاثر یہ تھا کہ انڈیا تو بڑی ڈومیننٹ ملک ہے یہاں پہ. لیکن اس 3-4 دنوں کی جنگ میں انڈیا کی جس طرح سے سبکی ہوئی، پہلے دن ہی ان کے 6 جہاز گر گئے. مطلب پاکستان کا کلیم یہ ہے کہ 6 ہے، اور جو انٹرنیشنل میڈیا وہ کم از کم 3 کی بات کر رہا ہے. انڈیا کے کئی لوگ خود، انڈیا کی کوئی سیاسی نمائندے خود تسلیم کیا کہ 6 جہاز. تو اس سے وہ جو ویسٹ میں یہ پرسیپشن تھی کہ انڈیا کوئی اس علاقے میں ایک نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر ہو سکتا ہے یا چائنا کے خلاف کوئی بیلنس پرووائڈ کر سکتا ہے، میرے خیال میں وہ امیج اس کا ڈینٹ ہوا ہے. اور ویسٹ والے سوچ میں پڑ گئے ہیں کہ کیا ہم انڈیا پہ ریلائے کر کے وہ مطلوبہ مقاصد حاصل کر سکتے ہیں. وہ پہلے بھی کچھ تھا، چونکہ انڈیا خود یہ کہہ رہا تھا کہ ہم تو ملٹی الائنمنٹ اور کسی ایک بلاک میں پوری طرح سے نہیں جائیں گے. مطلب انڈیا یہ چاہ رہا تھا کہ ہم امریکہ کے قریب بھی ہوں، ان سے پورے فائدے بھی اٹھائیں، لیکن اگر ضرورت پڑے تو ضروری نہیں ہے ہم کسی ایکٹیو کانفلکٹ کا حصہ بنیں، اور چائنا کے خلاف اگر کوئی امریکہ وغیرہ کا ایکٹیو کانفلکٹ ہوتا ہے تو ہم اس میں نیوٹرل رہیں. مطلب، اور وہ ویسے بریلینٹ اسٹریٹجی ہے کہ ہم چائنا سے کبھی ایکٹیو کانفلکٹ میں نہ آئیں اور اس سے ہماری کوئی بہت ایسی فرکشن بھی نہ ہو کہ جس کے نتیجے میں کوئی ایکٹیو کانفلکٹ ہو جائے، اور امریکہ سے ہم پورے فائدے بھی اٹھاتے رہیں. تو ویسٹ میں پہلے بھی اس حوالے سے کنسرنز موجود تھے کہ یہ پوری طرح سے ہمارے ساتھ کیوں نہیں آتے. اچھا، اب یہ ہو گیا کہ یہ ہمارے ساتھ آ بھی جائیں تو کیا وہ ہمیں اس مقصد میں ہیلپ کر سکتے ہیں. تو ویسٹ میں اس حوالے سے اب ایک طرح سے وہ خدشات پیدا ہو گئے. تو یہی وجہ سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پاکستان اس کانفلکٹ کے فوراً بعد یکدم پاکستان کو ساری دنیا میں بڑی پذیرائی ملی ہے. وہ ادھر کئی کویت وغیرہ نے یا مڈل ایسٹرن کچھ ملکوں نے ہمارے پہ ویزوں کی کچھ پابندیاں لگائی ہوئی تھیں، وہ نرم ہو گئی. ہمارے پاسپورٹ کی رینکنگ کچھ بہتر ہو گئی. دنیا کے ڈیفنس جو منسٹرز ہیں وہ پاکستان کو وزٹ کر رہے ہیں. رشیا جیسے ملک اور جن کا تاریخی طور پہ زیادہ اچھا تعلق تھا انڈیا سے، انہوں نے بھی بڑی نیوٹرل سٹیٹمنٹس دیں. ہمارے شہباز شریف نے بہت سارے ملکوں کا وزٹ کیا اور ان کی بڑی آؤبگت ہوئی. کانفلکٹ کے دنوں میں ہی ہمیں 3 ملکوں نے تو بہت کھل کے سپورٹ کیا، ترکی، چائنا، آذربائیجان. انڈیا کے ساتھ کانفلکٹ کے دنوں میں بھی کوئی خاص کھڑا نہیں ہوا. اچھا، ایک بات اور انٹرسٹنگ ہے کہ کانفلکٹ اس ہونے سے پہلے جب پہلگام کا واقعہ ہوا ہے
تو اس کے بعد سے امریکی یہ کہہ رہے تھے کہ یہ تو ہمارا ایسے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ خود ہی سارٹ آؤٹ کر لیں گے، ہم اس میں انٹروین نہیں کریں۔ وہ جے ڈی وینس نے بھی اس طرح کا بیان دیا، اور ٹرمپ نے بھی یہ کہا، ٹرمپ نے یہ کہا کہ they will figure it out one way or another، مطلب خود کر لیں گے۔ مجھے لگتا ہے کہ وہ بھی شاید یہ سوچ رہے ہوتے کہ انڈیا بڑا ملک ہے تو یہ کچھ پاکستان کو پینلائز کر لے گا تو کیا فرق پڑتا ہے، مطلب ٹھیک ہے اگر کر لیا تو وہ ہمارا وہ جو آبجیکٹو ہے کہ ایک ریجنل ہیجمون جو ہے وہ اسٹیبلش ہو جائے گا، اور نہیں کیا تو ہم اپنی ڈومیسٹک آڈینس کے ہم تو کانفلکٹ سے دور ہیں۔ لیکن جیسے وہ شروع ہوا تو پھر فوراً انٹروینشن ہوئی۔ اچھا کیوں ہوئی؟ آپ ذرا سوچیے کہ امریکہ کیوں انٹروین؟ پہلے تو وہ کہہ رہے تھے کہ ہمارے سے کوئی تعلق نہیں ہے، باہر رہیں گے، یہ خود ہی فگر آؤٹ کر لیں گے، تو پھر 3 دنوں بعد ہی انہوں نے انٹروین کیا۔ مجھے لگتا ہے کہ انہوں نے انٹروین اس وجہ سے کیا کہ وہ یہ بھی نہیں چاہتے تھے کہ انڈیا کی بہت زیادہ سبکی ہو، تو ایک فیس سیونگ دلانے کی کوشش تھی۔ اس کا جو ایویڈنس ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو وہی ہے کہ پہلے وہ کہہ رہے تھے کہ ہم اس میں نہیں آئیں گے، لیکن بعد میں جب انہوں نے انٹروین کیا تو اس میں شاید چاہ رہے تھے کہ یہ اگر ہوا تو انڈیا کا ایک تو وہ تاثر خراب ہوگا، ہاں بیسیکلی یہی بات ہے۔ اچھا، اس ساری کوشش میں جہاں ایک واضح پاکستان کی طرف سے تو ایک واضح موقف یہ بھی تھا کہ امریکہ نے انٹروین کیا ہے اس جنگ بندی کے اندر، لیکن ابھی تک بھارت جو ہے وہ اس کو اس طرح سے ایکسیپٹ کرنے کو تیار نہیں ہے۔ انہوں نے بڑا اوپنلی کہا بھی کہ نہیں یہ تو ہمارا انٹرنل ڈیسیژن تھا، شاید امریکہ کی طرف سے نہیں تھا۔ تو اس کے اوپر کیا مطلب یو ایس کا آپ کے خیال میں کیا موقف ہوگا، یا کیا مطلب انہوں نے اس کو کس طرح سے لیا؟ دیکھیے پاکستان تو شروع سے انٹرنیشنل انٹروینشن کو یا انٹرنیشنل میڈیشن کو ویلکم کرتا رہا ہے اور اس کی مطالبہ کرتا رہا ہے کہ امریکہ کو اور اس طرح کی دوسری طاقتوں کو اس میں انٹروین کرنا چاہیے، اور پاکستان اس وجہ سے کرتا رہا ہے کیونکہ ہمیں لگتا تھا کہ ہمارا موقف مضبوط ہے، تو میڈیشن ہوئی بھی تو ہمارے حق میں ہوگی، چونکہ کشمیر پہ ریزولوشنز موجود ہیں، اور پھر جو پارٹیشن کے فارمولا تھا کہ کیسے ہونی چاہیے اس حوالے سے بھی ہمارا ایک مضبوط موقف ہے۔ پاکستان سے جڑا ہوا وہ خطہ ہے جہاں مسلم اکثریت ہے، اگر آپ ان سے پوچھیں گے کس طرف جانا ہے تو وہ یا پاکستان کے ساتھ جانا چاہیں گے، یا ہو سکتا ہے انڈیپینڈنس کی بات کریں، کسی صورت میں وہ انڈیا کے ساتھ نہیں جانا چاہتے، تو پاکستان میڈیشن کو ویلکم کرتا رہا ہے۔ تو اس کیس میں بھی جب میڈیشن ہوئی تو پاکستان یا فیسیلیٹیشن ہوئی یا جو آپ جس کو جو بھی نام دے دیں، تو پاکستان نے اس کو ویلکم کیا کہ ٹھیک ہے جی بڑا اچھا ہے، اور اس کے نتیجے میں ہو بھی گیا، وہ مسئلہ سیز فائر ہو گئی۔ انڈیا شروع سے کہتا رہا ہے کہ جی نہیں، وہ شروع میں تو کچھ عرصہ یو این کی ریزولوشنز تھیں اور اقوام متحدہ کی فیسیلیٹیشن بھی ہوتی تھی، لیکن بعد میں وہ آہستہ آہستہ سے دور ہوتا گیا، اور اس نے کہا نہیں جی ہم یہ خود حل کریں گے، خاص طور پہ شملہ ایگریمنٹ کی بات کہ ہم خود حل کریں گے۔ تو اب خود آپس میں بیٹھ کے حل کرنا ہے تو پھر اس پہ مذاکرات پہ بھی راضی نہیں ہونا، کوئی سنجیدہ ایفرٹ بھی نہیں ہونی، لیکن دنیا بھی کوئی اس میں انٹرفیئر نہ کرے، اور ہم تو بڑے ملک ہیں، یہ کون ہوتے ہیں اس میں انٹرفیئر کرنے والے، تو ایک اس طرح کا موقع۔ تو اس کیس میں لیکن وہ ہوا، انڈیا نے اس کا باقاعدہ کہا ان سے کہ آپ ہمیں اس کو رکوانے میں ہیلپ کریں، کیونکہ آپ یہ دیکھیں کہ انڈیا شروع سے بھی چاہ رہا تھا، اس نے جب وہ اسٹرائکس کر لی، ان کے جہاز گر گئے، تو انہوں نے کہا جی ہم نے اپنے آبجیکٹیو اچیو کر لیے ہیں، تو ہم مزید کانفلکٹ نہیں چاہتے، لیکن پاکستان نے کہا ہم تو رسپونڈ کریں گے، کیونکہ آپ کے بھلے 6 جہاز ہم نے گرا دیے ہیں، لیکن آپ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ آئیں اور حملہ کر کے چلے جائیں، وہ تو ہم نے ڈیفینڈ کیا ہے، تو اب ہم اس کے جواب دیں گے۔ تو انڈیا اس وقت رکنے کو تیار تھا، لیکن بعد میں بھی جب یہ ایسکلیٹ ہوا تو ایسکلیٹ ہونے کے بعد ابھی کوئی اس سٹیج پہ نہیں گیا تھا کہ، اور انڈیا کے جنرلز نے اس بات کو تسلیم کیا ہے کہ یہ سٹیپ بائی سٹیپ ایک ایسکلیشن ہو رہی تھی، اور کوئی ایسی بات نہیں تھی کہ ہم بالکل نیوکلیر وار کے دہانے پہ پہنچ گئے تھے تو امریکہ کو وہ سکیئر ہوا اور وہ سٹیپ ان کیے۔ ابھی وہ سٹیج بہت دور تھی، اس سے بہت پہلے انہوں نے سٹیپ ان کیا۔ یہ تو مطلب اب دیکھیں نا، 2 ملکوں کے بیچ میں 200-400 میزائل چل جانا، مطلب یہ کیا ہے؟ ایسی کوئی بات ہے؟ وہ یوکرین اور سوویت یونین کی جنگ، رشیا کی جنگ چل رہی ہے، تو اس میں ہر روز ہزار ڈرون کے حملے ہوتے ہیں، تو کوئی ایسی بات تو ادھر بھی ایسے ہی تھا، 1-2 ملک ہیں اپنے ملک میں بیٹھے ہوئے، وہ حملے ایک دوسرے پہ کر رہے ہیں، کوئی بارڈر کے اوپر کوئی وہ نہیں ہے، تو نیوکلیر وار کا کوئی رسک ابھی نہیں تھا، مطلب ہو سکتا تھا، ایسا ایسکلیٹ ہوتی چلی جاتی تو ہو سکتا تھا، لیکن ابھی اس تھریشولڈ سے بہت پیچھے تھے۔ لیکن امریکہ نے انٹروین کیا، کیوں کیا؟ مجھے لگتا ہے کہ وہ اس وجہ سے انٹروین کیا کیونکہ انڈیا نے ان سے کہا کہ آپ کریں، اور وہ فیس سیونگ چاہ رہے تھے، تو امریکہ اور پاکستان پہلے ہی چاہ رہا تھا کہ ٹھیک ہے یہ ہم تو لڑنا ہی نہیں چاہتے، اور جب ہم نے رسپونڈ کر دیا تو ہم نے کہا ٹھیک ہے اب ہو جائے۔ تو میرے خیال میں اس کے بعد وہ جو فیس سیونگ تو امریکہ نے دلا دی، لیکن جو ان کا ایک تاثر تھا کہ انڈیا ایک بڑا ملک ہے اور ریجن میں ایک نیٹ سیکیورٹی دے سکتا ہے اور چائنا کے خلاف ایک ہمیں بڑی مدد مل سکتی ہے، میرے خیال میں وہ تاثر ان کا وہ برقرار نہیں رہا، ظاہر ہو گیا۔
मुमताज साहब, जैसे भी आप बात कर रहे थे कि ये जो एक तासुर था इंडिया का एक बड़ा होने का और यहाँ एक सिक्योरिटी प्रोवाइडर के तौर पे जो एक वेस्ट का इंटरेस्ट था उनके ऊपर, वो तो किसी हद तक ज़ायल हुआ और ज़ाहिर इससे कुछ लेसन भी लर्न हुए होंगे, वो भारत ने भी किए होंगे, डेफिनेटली पाकिस्तान ने भी किए हैं। लेकिन इस वक्त क्या अगर हम अपने रीजनल जो हमारा अपना खित्ता है इसकी बात करते हैं और देखते हैं कि अब समहाउ जो एक वो पावर बैलेंस है वो किसी हद तक बराबर भी आया है, तो इस सूरत में आपको क्या लगता है कि क्या कोई और ऑप्शंस की जा सकते हैं, जिस तरह से यूरोप में भी हुई हैं? यूरोप ने जब ट्रंप के आने के बाद बहुत सारा आलमी सतह के ऊपर भी तब्दीलियां आई हैं, लोगों ने अलायंसेस बनाए हैं, तो क्या कोई ऑप्शन ऐसी भी हो सकती है कि जहां पे पाकिस्तान, चाइना और भारत जो है वो कोई सिक्योरिटी एग्रीमेंट्स में जाएं और इस तरह के कोई इनिशिएटिव्स लें कि जिसमें इस खित्ते की सूरत हाल को, अमन अमान की सूरत हाल को बेहतर किया जा सके? देखिए, एक तो ये जो मैं तासुर ज़ायल होने की बात कर रहा हूँ वो मतलब आर्जी भी हो सकता है, क्योंकि इंडिया बहरहाल एक बड़ा मुल्क है और वहाँ पे जीडीपी ग्रोथ अच्छी है, और लेकिन वक्ती तौर पे तो यही है कि इंडिया जिस सूरत में अभी मौजूद है इस तरह से तो वो इस खित्ते में नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर नहीं हो सकता। और ये चीज़ बदल भी सकती है फॉरेन पॉलिसी में, जो मुल्कों के बीच में जो एक बैलेंस ऑफ पावर होता है वो बदलता भी रहता है। अच्छा, यहाँ से इंडिया के पास ऑप्शंस क्या हैं? एक तो इंडिया इस तरफ जा सकता है कि हम अमेरिका के मज़ीद करीब जाएं ताकि आइंदा हमें अमेरिका की मदद मिले, हम मज़ीद बेहतर हथियार ख़रीदें, हम अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस को मज़ीद स्ट्रेंथन करें, और उनकी इकानमी उनको इस बात की इजाज़त देती है वो अपना बजट से डबल भी कर लें तो वो कर सकते हैं। पाकिस्तान एक निस्बतन छोटा मुल्क है, हम पहले थोड़ी स्ट्रेच्ड हैं, हमारी इकानमी ज़रा कमज़ोर है, तो इंडिया अगर ये सोच ले कि हमने इस खित्ते में डोमिनेंस लेकर आनी है तो वो उसकी कोशिश कर सकता है और वो उस रास्ते पे जा सकता है। अगरचे उस रास्ते पे जाने के अपने फिर मुज़मरात हैं और उस सूरत में उसको अमेरिका के ज़्यादा करीब जाना पड़ेगा, और वो जो पॉलिसी है कि हम मल्टी अलाइनमेंट पॉलिसी, फिर शायद उस पर कम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। उसमें इंडिया की अपनी जो स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी है, वो जो दूसरे मुल्कों को कहते हैं कि ये वासल स्टेट है, फिर वासल स्टेट बनना पड़ेगा। अच्छा, तो एक तो वो बात है, तो क्या उस रूट पे वो जाना चाहेंगे? क्योंकि अच्छे वेपन्स चाहिए, आपको लेटेस्ट सैटेलाइट इमेजरी चाहिए, आपको इंटेलिजेंस चाहिए, तो फिर तो अमेरिका के बहुत करीब जाना पड़ेगा। अच्छा, और वो हो भी सकता है ट्रंप के ज़माने में ही हो जाए, हो सकता है अगर वो रूट लेते हैं और या ट्रंप के जाने के बाद हो जाए। ट्रंप के हवाले से शायद ट्रस्ट उतना नहीं होगा। अच्छा, उस रूट के जाने के नुकसानात यही हैं कि उस सूरत में आप अपनी तवज्जो मुल्क में डेवलपमेंट पे नहीं दे सकेंगे, आपकी इकोनॉमी शायद थोड़ा उस तरह से ग्रो ना कर सके क्योंकि आप पैसे डिफेंस की तरफ लगा रहे हैं। जब इंडिया डिफेंस पे लगाएगा तो फिर दूसरे खित्ते के मुल्क भी तो खामोश नहीं रहते। वो पाकिस्तान को चाइना के और करीब ले जाएगा, चाइना भी उसी हवाले से अपनी तैयारी करेगा, खित्ते के दीगर मुल्क भी। और क्या इंडिया इतना इन्वेस्ट कर भी ले अपने डिफेंस में तो क्या वो स्टिल एक नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर हो सकता है इस खित्ते में? तो मेरा ख्याल है नहीं हो सकता, क्योंकि अमेरिका की फुल मदद के साथ और अपना डिफेंस बजट बढ़ा के भी जब काउंटर में चाइना पाकिस्तान का रिलेशन बढ़ेगा और पाकिस्तान भी काउंटर मूव्स कर रहा होगा, उधर तुर्की के साथ हमारे ऑलरेडी अच्छे रिलेशंस हैं, उस सूरत में रशिया कैसे रिएक्ट करेगा? तो ये जो है ना कि इंडियन ओशन में या पर्शियन गल्फ में या इवन पैसिफिक में कि इंडिया एक नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर हो सकता है, वो मेरे ख्याल में खाम ख्याली है। वो इंडिया इस ऑप्शन को एक्सरसाइज करके कभी हासिल नहीं कर पाएगा। अगर इंडिया में एक संजीदा गुफ्तगू हो रही हो और कुछ पॉकेट्स में कुछ लोग कर भी रहे हैं, वो है कि एक एक्सप्लोर करने की ज़रूरत है कि कोऑपरेटिव रीजनल सिक्योरिटी मॉडल उस पे काम हो। देखिए, इंडिया एक बड़ा मुल्क ज़रूर है और वो चाइना के बॉर्डर पे है। वो अमेरिका जो इतना दूर एक मुल्क है उसके साथ एक अलायंस में आकर चाइना की कंटेनमेंट का अगर हिस्सा बनता है और एक बिल्कुल इतने बड़े पड़ोसी मुल्क के साथ जो पहले ही उनका एक बड़ा अच्छा ताल्लुक नहीं है उसको एक बहुत ही खराब कर लेते हैं, तो ये इंडिया के बिल्कुल इंटरेस्ट में नहीं है। और फिर इसी तरह से पाकिस्तान इंडिया की भी अगर टेंशन रहती है और इंडिया बड़ा मुल्क बनना चाहता है दुनिया के प्लेटफॉर्म में, तो जिसका अपने बैकयार्ड में पाकिस्तान जैसा बड़ा मुल्क, छोटा मुल्क नहीं, पाकिस्तान जैसा बड़ा मुल्क, पाकिस्तान को भूटान नहीं है, नेपाल नहीं है, श्रीलंका नहीं है, 25 करोड़ लोगों का मुल्क है। अगर आप हमारे साथ एक्टिव कॉन्फ्लिक्ट में हैं पाकिस्तान के साथ, तो आप ग्लोबल स्टेज पे कभी भी अपने आप को उस तरह से मनवा नहीं पाएंगे। मेरे ख्याल में ज्यादा वायबल ऑप्शन जो है और प्रैक्टिकल ऑप्शन
مطلب میں جو بات کر رہا ہوں وہ صرف یہ نہیں ہے کہ ہم صرف امن چاہتے ہیں، ہم سب امن چاہتے ہیں اور امن ہونا چاہیے. اس خطہ امن کے حوالے سے بہت پیچھے رہ گیا ہے. اس خطے میں ریجنل کنیکٹیوٹی نہیں ہے، لوگوں کا آنا جانا نہیں ہے، ہمارے بہت ساری چیزیں ملتی جلتی ہیں اپنے ڈفرینسز کے باوجود. تو اصل میں اگر انیشیٹوز آئیں اور اسٹیٹسمین شپ دکھائی جائے تو پھر چائنا، پاکستان اور انڈیا کو ایک کوآپریٹو سیکیورٹی اور ڈیولپمنٹ ماڈل کی طرف جانا چاہیے کہ ٹھیک ہے جی، انڈین اوشن میں، پیسفک میں ایک سیکیورٹی پرووائڈ کرنے کی ضرورت ہے اور امریکہ بھی اگر اس کا حصہ بن گیا ہے نا، لیکن کم از کم یہ 3 ملک جو قریبی اس خطے کے، مطلب آپ ساؤتھ ایسٹ ایشیا میں بھی دیکھ لیں تو مطلب، اور مڈل ایسٹ ادھر بھی دیکھ لیں، انڈین اوشن میں تو بڑے ملک کون سے ہیں؟ انڈیا ہے، چائنا ہے، پاکستان ہے. اس طرف آپ دیکھ لیں تو انڈونیشیا ہے، یا پھر فار ایسٹ میں جاپان ہے. تو ایک کوآپریٹو سیکیورٹی ماڈل کی طرف جا سکتے ہیں جس میں یہ ہو کہ ہم ون ون، ایک دوسرے سے بجائے اس کے کہ ویپنس کی کمپٹیشن ہو رہا ہو، ہم ایک دوسرے سے لڑ رہے ہوں، تو ہم کچھ اس طرح سے کہ ہم اپنے کانفلکٹس کو یا تو مینیج کریں، ان کو آہستہ آہستہ ریزالو کریں، اور ہم اس علاقے میں امن قائم کریں، اکنامک ڈیولپمنٹ ہو، سی پیک کی ایکسٹینشن ہو، انڈیا بھی اس کا حصہ بنے، ٹریڈ ہو، لوگوں کی موومنٹ ہو، امن قائم ہو. اس سے پھر یہ ہے کہ انٹر کنٹری ریلیشنز بھی بہتر ہو سکتے ہیں، اور جو پرابلم آف ٹیررزم ہے اس پہ بھی کسی حد تک قابو پایا جا سکتا ہے. اب دیکھنا یہ کہ کیا انڈیا اس طرف جائے گا یا نہیں جائے گا. اگر انڈیا اس طرف نہیں جاتا ہے تو پھر وہی ہے، زیرو سم گیم ہوگی، کانفلکٹس انٹینسیفائی ہوں گے، اور جو ایکسٹرا ریجنل پاورز ہیں، امریکہ، چونکہ امریکہ جب اس خطے میں اسٹیپ ان آئے گا تو اس اسٹیپ ان کرے گا تو اس کے جو انٹرسٹ ہیں وہ مطلب اس کے کور انٹرسٹ میں شاید نہیں ہے. وہ امریکہ مین لینڈ کے لیے اس کی کوئی خاص امپلیکیشن نہیں ہے. امریکہ تو آیا افغانستان میں بھی ہیوملیٹ ہو کے گیا، لیکن وہ نکل گئے، چلے گئے، عراق سے آئے چلے گئے. اس خطے میں بھی آ کے وہ اگر ہمارے علاقے میں ایک الائنس کا حصہ بنا کے اور کسی اسٹیج پہ نکل جاتے ہیں، جیسے ابھی ٹرمپ انریلائبل جس کو کہا جا رہا ہے، تو کوئی اور بھی ایسا آ سکتا ہے بالکل وہ کہے ہم تو جا رہے ہیں، تو انڈیا اور چائنا کی ہاسٹیلٹی بڑھا کے تو وہ نکل گئے، تو انڈیا کہاں پہ کھڑا ہوگا؟ تو میرے خیال میں ایک انڈیا میں بھی اس پہ ایک سنجیدہ حلقوں میں یہ یقیناً بات ہو رہی ہوگی، اور پاکستان کو بھی اس گڈ ول سے جو ہمیں ملی ہے، لیکن پاکستان میں بھی ہم ایک اس طرف جا سکتے ہیں کہ ہم نے تو دیکھیں 3-4 روزہ کانفلکٹ میں بڑا اچھا پرفارم کیا ہے، تو ہم بھی اور جہاز لے لیں اور میزائل بنا لیں اور تیار کر لیں، تو اگلی دفعہ ہم یہ کریں گے وہ کریں گے. تو ایک سوچ، ایک کانفیڈنس پاکستان میں آیا ہے، لیکن اس کانفیڈنس کو بھی ہمیں پازیٹیو ڈائریکشن میں لے کے جانا ہے جو امن کی طرف جائے. یہ نہیں ہے کہ اس کے نتیجے میں ہاسٹیلٹی ہو. انڈیا کے بھی اگر کچھ جائز کنسرنز ہیں تو ہمیں ان کو ایڈریس کرنا چاہیے، اور ہمیں پیس کی طرف بڑھنا ہے. چونکہ اگر آپ بغور ان گہرائی میں سوچیں تو اس کے علاوہ کوئی آپشن ہے نہیں ہے. اس کے علاوہ آپشن وہی ہے کہ پھر آپ اپنے آپ کو انڈر ڈیولپڈ رکھیں، آپ کے غریب رہیں، آپ کے علاقے میں مسلسل ہاسٹیلٹی رہے، اور جس طرح سے آپ نیوکلیر پاور ہیں، خدا نخواستہ کسی وقت ایک بڑا حادثہ ہو جائے. بالکل صحیح مختار صاحب، آپ نے بہت اچھے سے ایکسپلین بھی کیا کہ کس طرح سے پاکستان، انڈیا اور چائنا مل کے شاید ایک کوآپریٹو سیکیورٹی ماڈل کی طرف جا بھی سکتے ہیں اور نہیں بھی جا سکتے ہیں. لیکن اگر پاکستان انڈیا کا ایکٹیو کانفلکٹ رہتا ہے اس خطے کے اندر، تو یہ صرف ان دونوں کے لیے، پورے خطے کے لیے ایک ظاہر ایک ہاسٹیلٹی کی پوزیشن تو رہے گی. تو کیا کوآپریٹو سیکیورٹی ماڈل کو سامنے رکھتے ہوئے اور کیا اور ادر آپشنز ہو سکتی ہیں کہ ایک سسٹینیبل پیس کی طرف ہم جا سکیں اور اس خطے کے اوور آل جو ہے ایک پیس کی طرف ایک گامزن ہو؟ دیکھیے، امن قائم کرنے کا ایک طریقہ تو وہی ہوتا ہے کہ آپ بیلنس آف پاور قائم کریں، اور بیلنس آف پاور تو اس خطے میں قائم ہو بھی سکتا ہے. جیسے میں نے کہا کہ پاکستان اور چائنا بہت قریب ہیں، اور انڈیا امریکہ کے بہت قریب چلا بھی جائے تو ایک بیلنس آف پاور کی فضا ہی رہے گی. لیکن اس صورت میں ہوتا یہ ہے کہ رسک ہوتے ہیں کہ کسی سٹیج پہ بھی ایک پرسیپشن یہ آ جائے یا ایکچولی گراؤنڈ پہ بیلنس آف پاور ڈسٹرب ہو تو اس کے نتیجے میں ایک ایکٹیو کانفلکٹ ہو جائے. ابھی بھی جو ہوا ہے پاکستان انڈیا کے بیچ میں، اس میں شاید یہی تھا کہ انڈیا میں یہ تاثر تقویت پکڑ رہا تھا کہ بیلنس آف پاور اب نہیں ہے اور انڈیا ایک ڈومیننٹ پاور بن چکا ہے. اس کانفلکٹ میں یہ ثابت ہوا بالآخر کہ ایسی بات نہیں ہے. اور جیسے میں نے کہا کہ پیئر کمپیٹیٹر، خود وہ جو پروین ثانی ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان ایک پیئر کمپیٹیٹر ہے، تو بیلنس آف پاور تو موجود ہے، اور انڈیا اگر کوشش کر کے اس کو دوبارہ اس کو بدلنے کی کوشش بھی کرتا ہے تو کاؤنٹر ایفرٹس آ جائیں گے.
तो मेरे ख्याल में ऑप्शन एक ही है, कोऑपरेटिव सिक्योरिटी मॉडल, एक वायबल मॉडल जो है, जो एक सस्टेनेबल मॉडल है। अब आप देखिए इस वक्त जो अमेरिका में ट्रेड रिस्ट्रिक्शंस लग रही हैं, पाकिस्तान पे भी वो कह रहे हैं कि हम आप पे टैरिफ लगा देंगे, इंडिया से भी कह रहे हैं, चाइना से भी कह रहे हैं, इंडोनेशिया से भी कह रहे हैं। तो बात ये है कि इस सूरत में आप देखें, एक तो डायमेंशन है ना स्ट्रेटेजिक कंसिडरेशंस, आप अगर डेवलपमेंट की भी देखें या ट्रेड की, तो आज होना तो ये चाहिए कि पाकिस्तान, इंडिया, इंडोनेशिया जैसे मुल्क और चाइना जैसे मुल्क मिल के बात कर रहे हो कि भाई ये टर्म्स ऑफ ट्रेड फेयर होनी चाहिए। ये क्या हुआ कि डेवलप्ड मुल्क जो है, अमेरिका एक डेवलप्ड कंट्री है, कि वो ऐसी टर्म्स ऑफ ट्रेड पाकिस्तान और इंडिया जैसे मुल्कों पे इम्पोज करे जिससे उनका फायदा हो। बिल्कुल सही। अच्छा, या इसी तरह से फॉर दैट मैटर जो है यूरोप के साथ भी, अभी तो यूरोप में भी इस तरह की वो टैरिफ की बात हो रही है जो अमेरिका उन पे लगाएगा, तो बज़ाहिर वो डिवाइडेड लग रहे हैं, लेकिन एक्चुअली आप देखेंगे तो ये मसला एक्चुअली डेवलपिंग साउथ का और डेवलप्ड नॉर्थ का है। और जब तक ये रीजनल मुल्क, जो बड़े मुल्क हैं, पाकिस्तान, इंडिया जैसे मुल्क, चाइना जैसे मुल्क, जब तक ये मिल के अपने इंटर कंट्री मसाइल को एक कोऑपरेटिव सिक्योरिटी मॉडल से एड्रेस नहीं करेंगे और फिर उस स्ट्रेंथ को लेवरेज करके आप जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं उनके साथ एक पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से निगोशिएट नहीं करेंगे, आपको अच्छी टर्म्स नहीं मिलेंगी। इंडिया सिर्फ खुद अकेले निगोशिएट कर रहा है तो शायद आपको कोई अच्छे सिक्योरिटी रिलेशनशिप की वजह से कुछ अरसे के लिए कोई अच्छी टर्म्स मिल जाए, लेकिन कोई ज्यादा शायद वो कोई लास्टिंग सोल्यूशन है नहीं है। तो असल में तो डेवलपिंग कंट्रीज को मिलके और उसमें खास तौर पे उनके बड़े मुल्कों को मिलके उस तरफ जाना है। और अब देखते हैं, अच्छा कुछ इनिशियल उस हवाले से सिग्नलिंग हो भी रही है। अभी जो इंडियन फॉरेन मिनिस्टर जो चाइना में गए हुए थे, तो वहां पे उन्होंने जो गुफ्तगू की है उससे लग ही रहा है कि वो थोड़ा सा वार्म अप हो रहे हैं चाइना को। अच्छा, उसमें इंडिया में कुछ तनकीद भी हो रही है, कुछ लोग उसमें कुछ साइंस देख रहे हैं, लेकिन जाहिर है कि अगर आपको कोल्ड शोल्डर मिल रहा है ट्रंप से और रशिया से भी आपका एक दरीना ताल्लुक खराब हो चुका है, तो फिर आपके पास ऑप्शंस हैं क्या? मतलब आप इंडिया के हवाले से सोचिए तो आपके पास क्या ऑप्शंस हैं? तो ये भी हो सकता है कि थोड़ा सा वार्म अप हो के वक्ती तौर पे इस प्रेशर को करके तो फिर उधर ही चले जाए, लेकिन मेरे ख्याल में एक वायबल ऑप्शन उनके पास जो है जिससे उनको वो यही है कि वो एक्चुअली चाइना के साथ और पाकिस्तान के साथ, अच्छा इसमें ये चीजें भी हो सकती हैं कि हम चाइना से ताल्लुकात ठीक कर लें और पाकिस्तान को आइसोलेट कर दें, मतलब वो इस तरफ भी जा सकते हैं। अच्छा, लेकिन वो भी एक मायोपिक आइडिया होगा कि, और शायद लॉन्ग शॉट है, पाकिस्तान के जिस तरह से ताल्लुकात हैं चाइना के साथ, वो ऐसा होना बहुत मुश्किल होगा। मतलब थ्योरेटिकली तो पॉसिबल है कि इंडिया चाइना जो है, इंडिया कुछ बातें मान जाए, उनके बॉर्डर डिस्प्यूट सेटल हो जाए और वो बिल्कुल चाइना के करीब हो जाए, वो बड़ी इकोनॉमी है, चाइना के लिए भी वो शायद एक ज्यादा बेहतर वो होगा, एक जब बिल्कुल मुआशी हवाले से देखें, लेकिन वो ट्रस्ट बिल्ड होने में टाइम लगेगा। उसका आइडियल यही है कि एक ट्राईपार्टाइट, पाकिस्तान, चाइना और इंडिया, इनके बीच में एक ट्राईपार्टाइट एक प्रोसेस चले और उसका नतीजा एक कोऑपरेटिव सिक्योरिटी अरेंजमेंट की सूरत में निकले। बहुत बहुत शुक्रिया मुख्तार साहब आपके इंसाइटफुल डिस्कशन का, और इंशाल्लाह आपसे दोबारा हम नए किसी मौजू के ऊपर सेर-हासिल गुफ्तगू करेंगे। तो नाजरीन, पाकिस्तान भारत ताल्लुकात हमेशा से इस खित्ते में एक मरकज़ी अहमियत का हमल रहे हैं। अगर हम जनूबी एशिया में अमन चाहते हैं तो हमें माजी के बोझ से निकलकर मुस्तकबिल की सिमत का तयन करना होगा, और वो सिर्फ डायलॉग से हासिल की जा सकती है, अमन की बात से हासिल की जा सकती है, और बगैर अमन के, बगैर पीस के शायद इस्तेहकाम मुमकिन ना हो। इसके साथ ही हमें इजाज़त दीजिए, अमन की बात सुनते रहें, ईमान की बात करते रहें। अपनी राय का इजहार करने के लिए कमेंट सेक्शन इज ओपन, अपना फीडबैक दीजिए, अपने कमेंट दीजिए। इसके साथ ही हमें इजाज़त दीजिए, नए प्रोग्राम के साथ दोबारा हाज़िर होंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।